اور اب مدنی خبروں کی تفصیل. یکم رمضان المبارک, پیران پیر, پیر لجپال, غوث پاک علیہ رحمہ کا یوم ولادت ہے. اس ضمن شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان میں رمضان المبارک کا چاند دیکھا اور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کا یوم میلاد منایا. آمد رمضان ہے, آمد رمضان ہے, آمد رمضان ہے, آمد رمضان ہے. مرحبا صد مرحبا پھر آمد رمضان ہے. کھل اٹھے مر جائے دل, کھل اٹھے مر جائے دل, تازہ ہوا ایمان ہے. آمد رمضان ہے, آمد رمضان ہے, آمد رمضان ہے, آمد رمضان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان, تو عظیم الشان. مرحبا یا ماہ رمضان, مرحبا یا ماہ رمضان, مرحبا یا ماہ رمضان, مرحبا یا ماہ رمضان. تمام عاشقان رسول کو ماہ رمضان کی آمد مبارک ہو. یا خدا ہم عاصیوں پر یہ بڑا احسان ہے, یا خدا ہم عاصیوں پر یہ بڑا احسان ہے. زندگی میں پھر عطا, زندگی میں پھر عطا, غم کو کیا رمضان ہے.